बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनम इस्लामिक वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, वैलेंटाइन डे के हवाले से आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है, इसको बड़े सगीर में क्या अहमियत है और मगरबी ममालिक में इसकी क्या अहमियत है। लेकिन इस सबसे कबल आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। 14 फरवरी यानी वैलेंटाइन डे को हर साल मोहब्बत करने वाले योम इजहार मोहब्बत की हैसियत से मनाते हैं। बिलखुसूस मगरबी ममालिक में ये दिन बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन इस्लामी ममालिक में इसका कोई रिवाज नहीं है। सब ममालिक में ये दिन मुख्तलिफ तरीकों से मनाया जाता है और बाज़ ममालिक बिलखुसूस एशियाई और मुस्लिम ममालिक इस दिन को बुरा समझते हैं और मुस्लिम ममालिक में इस दिन को बुरा समझा जाता है। यहाँ तक कि हिंदुस्तान में जहाँ वैलेंटाइन डे नौजवानों में मशहूर होता जा रहा है, हर साल दाएं बाजू पर सख्त गिर हिंदू कारकुन मोहब्बत के ऐसे जोड़ों के खिलाफ धमकियां देते हैं। 14 फरवरी को दुनिया के बेशतर ममालिक में वैलेंटाइन डे मनाने का रिवाज आम है और इस सिलसिले में बेशतर शहरों में नौजवान इसे त्योहार की तरह मनाने लगे। वैलेंटाइन डे एक ऐसा दिन है जिस रोज आप जिससे प्यार करते हैं उसकी जानिब अपने एहसास का इजहार करते हैं। प्यार का इजहार आसान नहीं है और काफी वक्त लगता है और हो सकता है किसी को पूरी उम्र लग जाए। ताहम बाज हजरात का कहना है कि वैलेंटाइन डे सिर्फ एक शख्स के लिए नहीं है जिससे आप प्यार करते हैं, ये उन तमाम अफराद के लिए होना चाहिए जिनसे आपको प्यार है। ये अफराद आपके वालिदैन, भाई बहन, दोस्त या रिश्तेदार भी हो सकते हैं, क्योंकि मोहब्बत सिर्फ एक शख्स के लिए नहीं होती। अगर वैलेंटाइन डे प्यार के इजहार का दिन है तो उसमें उन तमाम लोगों को क्यों ना शामिल करें जिनसे आप मोहब्बत करते हैं। इसके आगाज के बारे में बहुत सी रिवायात मशहूर हैं। बास के नजदीक ये वो दिन है जब सेंट वैलेंटाइन ने रोजा रखा तो और लोगों ने इसे मोहब्बत का देवता मानकर ये दिन उसी के नाम कर दिया। कई लोग इसे क्यूपिड मोहब्बत का देवता और वेनस हुस्न की देवी से मसूम करते हैं जो क्यूपिड की माँ थी। ये लोग क्यूपिड को वैलेंटाइन डे का मरकजी किरदार कहते हैं जो अपनी मोहब्बत के ज़ेर भरे 3 नौजवानों पर चलाकर उनको घायल करता था। तारीखी शवाहद के मुताबिक वैलेंटाइन डे के आगाज के आसार कदीम रोमन तहजीब के उरूज के जमाने से पहले चले आ रहे हैं। 14 फरवरी का दिन वहाँ रोमन देवी देवताओं की मलका जोनू के एजाज में योम तातील के तौर पर मनाया जाता है। अहले रूम मलका जोनू को सिनफे नाजुक और शादी की देवी के नाम से मसूम करते हैं, जबकि 15 फरवरी ल्यूप्रिक्स देवता का दिन मशहूर था और इस दिन अहले रूम जश्न जरखेजी मनाते थे। इस मौके पर वो पूरे रूम में रंगारंग मेलों का एहतमाम करते थे। जश्न की सबसे मशहूर चीज लड़के और लड़कियों के नाम निकालने की रस्म थी। होता यूं था कि इस रस्म में लड़कियों के नाम लिखकर एक बर्तन में डाल दिए जाते और वहां मौजूद नौजवान उसमें से बारी बारी पर्ची निकालते और फिर पर्ची पर लिखा नाम जश्न के इख्तिताम तक उस नौजवान का साथी बन जाता था, जो आखिरकार मुस्तकिल बंधन यानी शादी पर खत्म होता। एक दूसरी रवायत में इस त्योहार की तारीखी पस मंजर को देखा जाए तो इस त्योहार का ताल्लुक सेंट वैलेंटाइन से जोड़ा जाता है। सेंट वैलेंटाइन नसरानी कलीसिया के 2 कदीम कुर्बान होने वाले अशखास का नाम है। कहा जाता है ये 2 शख्स थे और एक कौल में है कि इस नाम का एक ही शख्स था जो शहनशाह क्लॉडिस की तहजीब किताब ना लाते हुए 286 ईस्वी में हलाक हो गया और जिस जगह ये हलाक हुआ उसी जगह 350 ईस्वी में बतौर यादगार एक कलीसिया तैयार किया गया। जब रोमियो ने ईसाईयत कबूल की तो वो इस साबका त्योहार को यौम मोहब्बत के तौर पर मनाते रहे, लेकिन उन्होंने इसे बुत परस्ती के मफहूम से निकालकर मोहब्बत इलाही में तब्दील कर दिया और दूसरे मफहूम में मोहब्बत के शोहदा में बदल लिया और उन्होंने इसे अपने गुमान के मुताबिक मोहब्बत और सलामती की दावत देने वाले सेंट वैलेंटाइन के नाम कर दिया, वैसे जिसे इस रास्ते में शहीद कर जानते हैं, और इसे आशिकों की ईद और त्योहार का नाम दिया जाता है। और सेंट वैलेंटाइन को आशिकों का सिफारिशी
اور ان کا نگران شمار کرتے ہیں۔ نیل اسرانی کے عالموں نے اس رسم سے بہت برا اثر لیا اور اس سے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے اخلاق خراب کرنے کا سبب قرار دیا، لہٰذا اٹلی جہاں پر اسے بہت شہرت حاصل تھی ناجائز قرار کر دیا گیا، پھر بعد میں 18ویں اور 19ویں صدی میں دوبارہ زندہ کیا گیا۔ وہ اس طرح کے کچھ یورپین ممالک میں چند بک ڈپو پر ایک کتاب ویلنٹائن کے نام سے فروخت شروع ہوئی، جس میں عشق و محبت کے اشعار ہیں، جسے عاشق قسم کے لوگ اپنی محبوبہ کو خط میں لکھنے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ برطانیہ میں یوم ویلنٹائن کو مقبولیت 17ویں صدی عیسوی میں ملی۔ اس صدی کے اختتام تک ویلنٹائن ڈے کے کارڈ سامنے آ گئے، جو جذبات کے اظہار کا آسان ذریعہ ہے۔ یہ برطانیہ کا وہ دور تھا جب عورتوں اور مردوں کا گھلنا ملنا زیادہ اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ امریکیوں میں بھی ویلنٹائن ڈے کے پیغامات کا تبادلہ 18ویں صدی عیسوی میں شروع ہوا۔ امریکن گریٹنگ کارڈز ایسوسی ایشن نے اندازہ لگایا ہے کہ دنیا بھر میں اس دن تقریباً 1 ارب کے قریب کارڈز بھیجے جاتے ہیں۔ سعودی عرب نے ویلنٹائن ڈے پر تحائف کے طور پر دیے جانے والی چیزوں پر پابندی لگا دی۔ پاکستان میں بھی یہ دن منانے کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ ٹی وی چینلز پر اس دن کی خصوصی نشریات دکھائی دے جاتی ہے۔ ایک دوسرے کو تحائف دینا، تفریحی مقامات پر جانا اور کھانے کی دعوت دینا اس دن کی مناسبت سے عام ہے۔ پہلے محبت قربانی کا جذبہ مانگتی تھی اور اب خرچہ مانگتی ہے۔ بدقسمتی میں پاکستان میں اسے بھرپور انداز میں منانے والے اس بات سے لا علم ہے کہ اسے کیوں منایا جاتا ہے۔ اس دن شہر کی سڑکوں پر عجیب و غریب مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ پھولوں کی دکانوں سے پھول غائب ہو جاتے ہیں، بس اسٹاپ پر من چلے لڑکے لڑکیوں سے چھیڑ خانی کرتے ہیں اور پھول پھینکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جبکہ تمام پارکوں میں نوجوانوں کی بڑھتی ہوئی تعداد موجود ہوتی ہے اور اس دن کے لحاظ سے لڑکیوں نے سرخ لباس سے تن کیے ہوتے ہیں تاکہ اس دن بھرپور انداز میں لطف اندوز ہوا جا سکے۔ اب یہ ایک فیشن بن چکا ہے اور پاکستان میں ہر کوئی اس فیشن کو اپنانے کے لیے سرگرداں ملتے ہیں۔ ویلنٹائن کیا ہے یا اس بات کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے، خصوصاً نئی نسل کے لیے جو ایسے فیشن اختیار کرتے ہیں اور ایسے ایام خوشی سے مناتے ہیں۔ ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہوگی کہ مسلم ممالک خصوصاً پاکستان پر تہذیب کی جنگ مسلط کر دی گئی ہے۔ چند سال پہلے کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ دنیا ایک گلوبل ویلیج ہے۔ گلوبل ویلیج کا نعرہ مغرب سے آیا، جس کا مقصد یہی ہے کہ دنیا کو ایک تہذیب کے زیر اثر پر لایا جائے، جہاں ایک نظام ہو، ایک تہذیب ہو اور اس کے رسم و رواج کو دوسری تہذیبیں قبول کر لیں، اسے اپنی زندگی کا جزو لازم بنائیں اور اسی منصوبے کی تکمیل کے لیے وہ جد و جہد میں مصروف ہیں۔ بہت سے لوگ اسے ایک مغربی رسم و رواج قرار دیتے ہوئے مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں، جبکہ بہت سو کا خیال ہے کہ جب جنگیں لڑنے کا دن منا سکتے ہیں تو سال میں ایک دن باہمی محبت کے نام کیوں نہیں کر سکتے۔ ہمیں مغربی انداز پسند نہیں تو اپنے مذہبی اور معاشرتی انداز میں رہتے ہوئے بھی یوم محبت منا سکتے، لیکن ایک سوچ یہ بھی ہے کہ ہم جتنے پیسے اس قسم کی سرگرمیوں پر خرچ کرتے ہیں، اگر وہی رقم کسی ضرورت مند کو دے دیں تو کیا مناسب نہیں ہوگا؟ ویلنٹائن ڈے کا مطلب ہے اپنے محبوب کو تحفہ دینا اور محبت نبھانے کا عہد کرنا۔ ویلنٹائن ڈے پر تحقیق کرنے سے پتہ چلتا ہے صدیوں پرانی روایت ہے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اب یہ جدید شکل میں ہمارے سامنے ہے۔ جب سے کمیونیکیشن نے فاصلے کم کرنے شروع کیے، ایک علاقے سے رسم و رواج دوسرے علاقے میں تیزی سے پہنچنا شروع ہو گئی۔ ٹی وی، ڈش کیبل اور انٹرنیٹ نے اب گھر کا کوئی فرد ایسا نہیں چھوڑا جو دوسرے خطوں کے رسم و رواج سے متاثر نہ ہو۔ انڈیا کی ثقافت کی پاکستان پر یلغار سب کے سامنے ہے۔ ویلنٹائن ڈے بھی عاشقوں کے لیے ایک نعمت بن کر وارد ہوا ہے۔ اب آپ جس سے محبت کرتے ہیں مگر اب تک اظہار کرنے کی جرت نہیں کر پاتے، اسے صرف پھول یا پھر ایک سستا سا کارڈ بھیج کر اپنے دل کی آواز اس تک پہنچا سکتے ہیں۔ آگے آپ کے محبوب کی مرضی ہے کہ وہ بہت ساری آفروں میں سے کس کی آفر قبول کرتا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم نے ویلنٹائن ڈے اور ہندوانہ طرز کی شادی کی رسومات کو بہت آسانی سے اپنا لیا، مگر یورپ اور ہندوستان کے اچھے اصولوں کو نہیں اپنایا۔ اسلام میں ویلنٹائن ڈے کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اسلام اس چیز کا درس دیتا ہے کہ اگر آپ اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں، بہن بھائی سے یا اپنے دوستوں سے، تو اس کے اظہار کا کوئی دن مخصوص نہیں ہے۔
یہ ویلنٹائن ڈے کا وائرس جو ہماری نسلوں میں بھرا جا رہا ہے، اس کو ہم نے اپنی نسلوں سے دور کرنا ہوگا۔ پیارے دوستو، آپ کو یقیناً ویلنٹائن ڈے کا نظریہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر کے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریے گا۔ ابھی کے لیے ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔